अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। सकून रक़्सम महाशाह किस्त नंबर 16। हमज़ा गाड़ी में बैठे सिगरेट पर सिगरेट फूंक रहा था। इसको देखकर वो फिर से बेचैन हो गया था। वो शायर क्या कहता है कि जिन्हें दुआओं में मांगा गया हो इन्हें भूल जाना मुमकिन नहीं होता। इसको भूल पाना इसके लिए आसान नहीं था, न इसको किसी और को होता देखना आसान था। साइम खान, फवाद खान और सलार खान ने मुस्कुराकर वरदान को देखा, जो ज़ैनब औरों से कह रहा था कि पहले डांस वो करेंगी, लेडीज़ फर्स्ट। वजह सुना होगा तुमने, ज़ैनब ने कहा तो उसने नाक चढ़ाई। हाँ तो ये भी तो लेडीज़ ही है ना, अखनान ने कहा तो सबने बेसाख्ता कहका लगाया। वरदान ने उंगली दांतों में दबाई। यस, अब मैं जाऊँ डांस करने? वरदान के कहने पर हुरैन ने हंसते हुए इसके बाल बखेरे। पागल हूँ दोस्त सच में, हुरैन ने कहा तो फतह भरी मुस्कुराहट से ज़ैनब औरों को देखा। नेहा और रुखसार ने मुँह बसूरा। हमज़ा लाला नहीं आए क्या? वरदान ने पूछा तो अखनान ने सर हिलाया। हमज़ा हेयर छोटे। हमज़ा की संजीदा भारी आवाज़ गूंजी तो सबने इस वाइट ड्रेस में मलबूस संजीदा शहजादे को देखा। फवाद और सलार मुस्कुराकर उसकी तरफ बढ़े। साइम ने कड़वे बादाम जैसी शक्ल बनाई। हमज़ा लाला लव यू। वरदान मुस्कुराकर उसके गले लगा। उसने इसको घूरा। थोड़ी देर पहले अखनान और वरदान ने हमज़ा को मैसेज किया था कि अगर वो ना आया तो वो इससे बात भी नहीं करेंगे, और कुछ दिनों में वो हमज़ा को इतने अजीज़ हो चुके थे कि वो इनकी नाराज़गी नहीं सह सकता था। अब वो काफ़ी हद तक बदल चुका था। पहले इसको किसी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वेलकम बड़ी। फवाद मुस्कुराकर इसके गले लगा तो वो भी मुस्कुराए। नेहा को उसकी मुस्कुराहट में अपना दिल डोलता हुआ महसूस हुआ। हमज़ा ने एक तीखी नज़र इस पठानी पर डाली जो इसको कब से घूर रही थी। इसके देखने पर वह सटपटाकर सीधी हुई और अपना होंठ दांतों तले कुचला। एक पल के लिए हमज़ा जैसे स्टिक हुआ था, लेकिन अगले ही पल उसने बेजारी से नजरें फेरी। खड़ूस शाह, नेहा बेआवाज़ बोली। स्टेज पर डिस्को लाइट ऑन हुई। सबने मुस्कुराकर स्टेज की तरफ देखा। वरदान और अखनान अपनी भरपूर वजाहत के साथ स्टेज पर नमोदार हुए। लड़कियों ने दिल थामे। म्यूज़िक स्टार्ट हुआ और दोनों ने उसकी धुन पर स्टेप लिए। वरदान खान ने मुस्कुराकर स्टेप लिए तो हर तरफ सीटियाँ गूंजी। साइम ने मुस्कुराकर इनको देखा और फ्लाइंग किस पास की। अब के अखनान ने स्टेप लिया। अरसल ने वाह वाह किया। सब ने ज़ोरों शोर से तालियां बजाईं। अब के इन दोनों ने इकट्ठे स्टेप लिए और अरसल को इशारे से बुलाया। अरसल ने मुस्कुराते हुए सर हामी हिलाया और पास आया। अब के अरसल ने इनके साथ स्टेप लिया। हुरैन ने होंठ दांतों में दबाए। वो नाचते हुए इतना प्यारा लग रहा था कि सबकी नज़रें इन सईदजादों और खानसादों पर जमी थीं। अब के अरसल ने हमज़ा को ज़बरदस्ती स्टेज पर घसीटा। नेहा ने ज़ोर शोर से तालियां बजाई। हमज़ा ने इसको घूरा तो वह वहीं रुकी। हमज़ा ने साइम को घूरते मुँह बनाया। हमज़ा के स्टेप पर हर तरफ वाह वाह हुई। हमज़ा ने सर झटका। अब के वरदान, अखनान ने फवाद, सलार और साइम को घसीटा। सब ने मुस्कुराकर एक दूसरे को देखा। अगले ही पल सब अपना अपना दायां हाथ दिल पर रखे स्टेप लेने लगे। हर तरफ सीटियां और तालियां गूंजी। दानियाल खान ने मुस्कुराकर इनको देखा। सनम खातून ने इनकी नज़र उतारी। सब ने इनके ऊपर से हज़ार के नोट उछाले। सब ने रश्क से इनको देखा। वरदान और अखनान खान ने स्टेप लिए और उसके बाद हमज़ा और अरसल आ गए। हमज़ा के तासुरात संजीदा, जबकि अरसल के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। हमज़ा और अरसल ने स्टेप लिया तो हुरैन और नेहा ने खूब तालियां बजाई। हमज़ा ने तीखी नज़रों से उसको घूरा और साइड पर हुआ। अब फवाद, सलार मुस्कुराते हुए आगे आए। फवाद खान और सलार खान के बाद साइम ने कदम रखा। हमज़ा ने इनको देखकर मुंह बनाया। साइम ने स्टेप लिया और फिर सब इनके साथ आ गया। सब ने मुस्कुराते हुए अपने बाजू ऊपर किए। सब ने हामते हुए डांस का एंड किया। सब इन लम्हों में जैसे खो से गए थे। आज की महफिल इन सब ने ज़बरदस्त बना दी थी। वरदान के इशारे पर खानसादियाँ स्टेज पर आई। अरसल ने एक आईब्रो उचकाकर इसको देखा। हमज़ा ने एक सरसरी सी नज़र इन सब पर डाली, लेकिन अगले ही पल नेहा को अपनी तरफ देखते उसने दांत पीसे। सनम खानून ने पास आते इन सब के सरों पर से पैसे वार कर पास खड़े शख्स को थमाया। हमज़ा ने उनकी तरफ मुस्कुराहट उछाली तो वो इसके सर पर हाथ रखते आगे गई। इनके जाते ही उसकी मुस्कुराहट सिमटी। यार हमज़ा लाला, आपके बदन में मैं फ़िदा हो गया। वरदान थप से उसके पास बैठते बेबाकी से बोला तो हमज़ा ने सटपटाकर इसे दूर धकेला। अरसल ने बेसाख्ता कहका लगाया। हाँ यार, बड़ी लचक है हमारे हमज़ा भाई में। अब के अखनान इसके चौड़े सीने पर हाथ रखकर बोला तो हमज़ा का चेहरा सुर्ख हुआ। उसने बेसाख्ता उसका हाथ पकड़कर पीछे किया और अपनी कमीज़ के बटन बंद किए। इन गंदी नज़र वालों का क्या पता कुछ भी कर लें। वरदान और अखनान ने कहका लगाया, नज़रें स्टेज की तरफ जमाई। मिसेस शाह ने मुस्कुराकर इनको मिठाई खिलाई। महक ने मुंह बनाया। मिठाई खाकर जी मतली हो रहा है मेरा तो।
महक ने कहा तो उन्होंने भी सर हिलाया। मतलब शादी से पहले ही खुशखबरी? सलवश के मायने खजीज कहने पर इसका रंग तांबे की मानन सुर्ख हुआ। खबीस औरत। महक ने दांत पीस कर इसको चुटकी काटी तो सबका कहकहा गूंजा। अभी ये अखनान का बच्चा कहाँ है? दुआ ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई तो पूछा। उसके नाम पर सलविश ने मुंह बनाया। वो तुम्हारे ससुराल गए, आते ही होंगे, मिसेस आसिफ ने कहा तो उन्होंने सर हिलाया। महक ने बेसाख्ता हमजा की तलाश में नजरें घुमाई कि शायद वो नज़र आ जाए, लेकिन वो होता तो नज़र आता। हुरैन ने एक दूसरे को देखा। म्यूज़िक स्टार्ट हुआ। इन सब ने स्टेप लिए। हुरैन और ज़ैनब ने खालिस पख्तून गाने पर डांस किया और वो दोनों स्टेप लेते साइड पर हुई तो अरसल शाह ने मुस्कुराकर दिल में इसकी तारीफ़ की। इन दोनों के बाद निहा और रुखसार आगे आई थी। अब चारों इकट्ठे होकर एक दायरे की शक्ल में रक्स करने लगी, जैसे कोई परियां आसमान से उतरी हों। इन चारों ने स्टेप एंड किया तो सबने तालियां बजाई। साइम ने मुस्कुराकर अपनी बाहें वाह की तो हुरैन दौड़कर इनमें समाई। कुछ देर ऐसे ही फंक्शन जारी रहा। फिर अरसल शाह ने इनसे इजाज़त चाहिए। अरसल, अखनान और हमजा के साथ साथ दानियाल खान और वशतान खान भी शामिल जा रहे थे। साइम का भी दिल मचल रहा था। साइम ने वशतान को साइड पर बुलाकर इसके कान में कुछ कहा तो वशतान ने इसको घूरा। 5 मिनट गुजरने के बाद सबसे छुपकर फवाद ने इसके कान में कुछ कहा। वशतान की तेवरी चढ़ी। बस तो इनकी तब हुई जब सलार ने भी इसके कान में खुसफुस की। मुझे माफ़ करो, आप लोगों के पास नंबर है ना? तो खुद ही मंगवा लो इनसे तस्वीरें। वशतान के मुंह फाड़ कर कहने पर सबने साइम वगैरह को हैरानी से देखा। साइम की बस हुई। उसने पैर में पकड़ा जूता खींच कर वशतान के मारा। बेचारा कराह कर रह गया। अखनान ने कहका लगाते वशतान के कान में कहा तो इसकी पूरी आंखें काबोताब से चमकी। साइम ने ठटक कर इन दोनों को देखा। अगले ही पल वो साइम का जूते लेकर भागे और साइम बेचारा बेचारगी से खड़ा रह गया। अलीशा सलविश स्टेज पर चढ़ी। आर्या ने इनको थंब अप का इशारा किया। दुआ ने मैसेज की टोन पर फ़ोन उठाया। फवाद खान का मैसेज पढ़कर इसके होंठों पर मुस्कुराहट चमकी। तो खान जी, जो मेरी तस्वीर चाहिए। दुआ ने मुस्कुराकर कहा और अगले पल अपने पैर की पिक बनाकर इनको सेंड कर दी। दूसरी तरफ बैठा फवाद खान तप कर रह गया। तो इसको सही तड़पा रही थी। एक बार आ जाएं, इस खान के पास पूरे बदले लूँगा। फवाद के मैसेज पर दुआ ने होंठ सख्ती से दांतों में दबाए। अलीशा और सलवश ने एक दूसरे को देखते सर हिलाया। इतने में अरसल शाह, अखनान शाह के साथ हमजा हैदर और वशतान खान ने कदम रखा। अस्सलाम वालेकुम। उन्होंने एक ज़बान होकर सलाम किया और मुस्कुराकर सबसे मिले। वशतान खान ने मज़े से पहली कुर्सियों पर बैठे बच्चों को उठाकर वो सीट संभाली। सब ने दांत कचकचाए। गाना शुरू हुआ। आर्यान आ गया हुआ। आर्यान ने ब्रेक डांस करते पैरों को मूव करते दाएं हाथ से चुटकी बजाई और सब ने होटिंग की। आर्यान ने पहली लाइन पर महक की तरफ इशारा करके स्टेप लिया और दूसरी लाइन पर दुआ की तरफ और तीसरी की अस्मा की तरफ करके स्टेप लिए। पीछे खड़ी सलवश और अलीशा ने बमुश्किल हंसी दबाई। इस साले को देख कैसे डांस में मज़े ले रहा है, अखनान ने दांत पीस कर कहा। मुझे तो जलसी हो रही है। अखनान की बात पर वशतान ने भी आर्यान को घूरा जो अलीशा की तरफ बढ़ रहा था। हमजा और अरसल ने दांतती थी नज़रों से इसको देखा। अब के आर्यान ने स्टेप करते दोनों की तरफ हाथ बढ़ाया और दोनों ने इसके हाथ में अपना हाथ थमाया और अब आर्यान इनके पीछे हुआ। इन दोनों ने मुस्कुराकर एक दूसरे को देखा। वशतान और अखनान तो जल जा रहे थे। अलीशा सलवश ने स्टेप लिया और म्यूज़िक की धुन पर वो लहरने लगी। म्यूज़िक ख़त्म होते ही आर्यान फिर आ गया तो वशतान खान और अखनान के अंदर डांस का कीड़ा काटा। वो भागकर स्टेज पर चढ़े। आर्यान ने मुस्कुराकर इनको देखा। महक ने होंठ दांतों में दबाए। ये सारा डांस ख़राब करेगा। दुआ की बात पर उन्होंने परेशानी से इसको देखा। अरसल ने सबसे आंखें बंद की। ये बगैरत नहीं बदलेंगे। हमजा की बात पर पास बैठे रुमान साई ने कहकहा लगाया। अलीशा, सलवश, दुआ, अस्मा, यहाँ तक कि सब मुंह खोले इन दोनों को देख रहे थे। इनके एक एक स्टेप काबिल तारीफ़ थे। सब ही इन पर फ़िदा थे। हमजा ने बेसाख्ता हूटिंग की। अखनान और वशतान ने बिना सीखे ही आर्यान के साथ स्टेप टू स्टेप डांस किया था। उनके जिस्म में तो काफ़ी लचक है मियाँ। अरसल के अंदाज़ और बात पर हमजा और रुमान ने धीमा कहकहा लगाया। परफॉर्मेंस ख़त्म होते ही हर तरफ सीटियाँ और तालियाँ गूंजी। इन दोनों ने मुस्कुराकर एक नज़र सबको देखा। हर नज़र में सताइश थी। वाह मेरा भाई सदके। दुआ ने मुस्कुराकर सीटी मारी। चुप। अम्मा साई ने इसको डांटा तो उसने ज़बान दांतों में दबाई। भरजाइयों कैसी हो? वशतान मुस्कुराकर स्टेज पर आया तो तीनों ने मुस्कुराकर इसको देखा। माशाल्लाह बहुत प्यारी लग रही हैं आप, वशतान ने मुस्कुराकर कहा तो पास खड़े सब मुस्कुराए। अब ये पेंट की पावर है। अखनान की बात पर चारों तरफ कह के गूंजे। पेंट की पावर है। वशतान ने तीनों की तस्वीरें क्लिक करके अपने भाइयों के पास भेजी।
تصویریں بھیجتے وقت ان کے چہرے پر خباثت بھری مسکراہٹ تھی۔ وہ تینوں بے چینی سے اپنے اپنے کمرے میں ٹہل رہے تھے، تبھی ان کے فون بجے۔ میسج کھولنے پر سالار کے سامنے دعا کی تصویر کھلی۔ پاگل انسان، اسما کی بھیج۔ سالار نے ان کو میسج کیا تو اس نے جواب دیا، سائم لالا کے فون پر بھیجی ہے، دیکھ لو۔ اس کی بات پر تو وہ تڑپ کر رہ گیا اور کمرے سے باہر نکلا۔ سائم کے فون پر اسما کی پک اور فواد کے موبائل پر مہک کی پک بھیج کر وہ تینوں کا میٹر شارٹ کر چکا تھا۔ تینوں ایک دوسرے سے راہداری میں ٹکرائے۔ کہاں جا رہا ہے آندھی طوفان کی طرح؟ فواد نے سالار سے پوچھا۔ تو بتا، تو کہاں جا رہا ہے؟ سائم نے فوراً پوچھا۔ ہم کیوں بتائیں، تو بتا۔ اب کہ فواد نے کہا تو اس نے اس کو گھورا۔ تینوں ایک دوسرے کو گھور رہے تھے، سالار، فواد، سائم۔ تینوں نے ایک ساتھ ایک دوسرے کا نام لیا تو انہوں نے حیرانی اور دانت پیس کر ایک دوسرے کو دیکھا۔ بول بول بول۔ اب کی بار تینوں ایک ساتھ بولے تو کافی کال پر سنتے وجدان نے کہا لگایا، سالار فون دے، سائم فون دے، فواد فون دے۔ ایک بار پھر تینوں نے ایک ساتھ کہا تو دوسری طرف وجدان کہکوں پہ کہہ لگائے، پاگل ہو گیا۔ سائم نے ان کو دل ہی دل میں 100 گالیوں سے نوازا اور خود آپس میں فون ایکسچینج کیے۔ لیکن ہائے رے مورے بیڈ لک کہ وجدان تصویر ایوری ون ڈیلیٹ کر چکا تھا اور یہ دیکھ کر ان تینوں کا پارا ہائی تھا۔ آج چھوٹا خان بہت برا پھنسا تھا۔ حمزہ نے ایک نظر اس کے کھلکھلاتے چہرے پر ڈالی۔ کیا یہ سچ میں خوش ہے یا ایکٹنگ کر رہی ہے؟ حمزہ نے دل میں سوچا اور پھر نظر اس کے چہرے پر جمائی۔ حمزہ یار کیا کر رہا ہے؟ نظر ہٹاؤ اس کے چہرے سے، ارسل نے کہا تو اس کے چہرے پر زخمی مسکراہٹ آئی۔ آج کا دن ہے ارسل، میرے پاس کل وہ اس حرامی خان کی امانت بن جائے گی۔ میں اس کو آج جی بھر کر دیکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھنے دے، اس نے کہا تو ارسل نے ہونٹ بھینچے۔ وجدان خان تھوڑی دیر پہلے جو گھر سے نکل چکا تھا، جبکہ اخنان اس کے ساتھ ہنسی مذاق میں مصروف تھا۔ فنکشن ختم ہو چکا تھا، بس کچھ گھر کے ہی لوگ باقی تھے۔ سبھی بہت مزہ آیا آج، حورین نے مسکرا کر ان کو کافی تھماتے کہا۔ ہاں یار، بہت زبردست فنکشن رہا، زینب نے بھی کافی کا گھون بھرتے کہا۔ اس شاہ کا انداز بہت زبردست تھا، لیکن اس کے چہرے کے تاثرات سنجیدہ ہی تھے۔ نیہا کی بات پر سب نے سر ہلایا۔ وہ سنجیدہ ہی رہتے، ارسل کے پاس آتے، میں نے ان کو بہت کم ہنستے دیکھا ہے۔ حورین کے جواب پر وہ چپ ہوئی۔ ویسے جب ہنستے ہوں گے یقیناً قیامت ٹھاتے ہوں گے۔ نیہا کی بات پر تینوں نے اس کو گھورا۔ وہ اس نے دانت نکالے۔ قسمیں لا دیتا ہوں، تصویریں چھوڑے مجھے۔ وجدان کی چیخ پر تینوں کے ہاتھ رکے۔ دے ابھی کے ابھی، سالار نے اس کو کھڑا کرتے کہا تو اس نے منہ بسور کر ان کو تصاویر بھیجی۔ تینوں نے فوراً اپنے اپنے فون نکالے اور تصویریں دے کر ارد گرد سے بیگانہ ہوئے۔ وجدان بڑبڑا کر ان کو دیکھا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ جیسے انہوں نے اگلی تصویر کھولی، تصویریں خود بخود ڈیلیٹ ہو گئی۔ تینوں نے خونخوار نظروں سے وجدان کو دیکھا، لیکن وجدان ہوتا تو نظر آتا نا۔ تینوں ضبط کر کے رہ گئے۔ یہ کیا بات ہوئی ارسل بھائی؟ اسما نے منہ بنا کر کہا تو وہ مسکرایا۔ ہاں ارسل بھائی، آپ ہماری طرف سے شریک ہوں گے؟ دعا کے کہنے پر اس نے اس کو دیکھا۔ ارے لڑکیوں، تم تو ویسے بھی نکاح کے بعد باہر آؤ گی، تو میں خان ودا جاؤں گا، وہاں سے تمہارے شوہروں کے ساتھ آؤں گا، پھر یہاں سے تمہیں بھائی کی طرح رخصت کر کے ساتھ چلوں گا۔ ارسل نے آنکھ وینک کر کے کہا تو تینوں نے کہہ لگائے، بس آج کا دن اور اس کے بعد وہ ہوگا جو سائم خان نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اس نے سرد لہجے میں کہہ لگایا۔ مطلب باس؟ ایک شخص نے ناسمجھی سے پوچھا۔ مطلب پرسوں سائم کا آخری دن ہوگا، اس شخص نے مکروہ لہجے میں کہا تو سب کے چہروں پر مسکراہٹ آئی۔ سائم خان نے اپنے ڈاک روم میں قدم رکھا۔ مورے جان، میں بہت جلد آپ کے قاتلوں کو ڈھونڈ کر کتے کی موت ماروں گا۔ وہ ان کے خط کو سینے سے لگائے بولا۔ اگلے ہی پر وہ خط کو آرام سے ایک جگہ رکھ دے، ایک کبرڈ کی طرف بڑھا اور اس کو کھول کر اس میں موجود ایک دراز کھولا۔ اس میں سے ایک چیز نکال کر سائم نے اپنی مٹھی میں دبائے اور چہرے پر سرد تاثرات لیے وہ اپنی جگہ پر آیا۔ اس کے چہرے کے تاثرات اس وقت بہت سرد تھے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی لیڈیز لاکٹ پر وہ چیز لگائی اور اس کو اپنی پینٹ کی جیب میں رکھتا باہر نکالا۔ خان ولا میں داخل ہوتے ہوئے اس کی ٹکر وجدان خان سے ہوئی۔ لالا آپ کہاں تھے؟ وجدان کی سنجیدہ آواز پر سائم نے اس کو دیکھا۔ میں وہ یہیں باہر گیا تھا، سائم نے تاثرات نارمل کرتے کہا۔ اچھا، لیکن 5 منٹ پہلے آپ کی لوکیشن یہیں کی تھی، پھر اچانک غائب ہوئی اور اب پھر یہاں آن ہے؟ وجدان نے اس کے سامنے فون کرتے کہا تو اس کے بے ساختہ کھانسے۔ اس آہم کا کیا مطلب سمجھوں میں؟ وجدان نے آئی برو چکا کر پوچھا۔ چھوٹے خان جو ہے وہی رہ، میرا باپ نہ بن، سائم نے جھنجھلا کر کہا۔ لالا، اتنا تو میں جان گیا ہوں کہ آپ خان ولا میں ہی تھے، لیکن کہاں؟ یہ وجدان دی اسپائی بہت جلد پتہ لگائے گا، وجدان اس کی آنکھوں میں دیکھتا بولا تو سائم نے آئی برو اٹھائی۔ اور دوسری بات، آپ جیسے بدتمیز بچے کا باپ مجھے نہیں بننا، وجدان ایک ادا سے کہہ کر وہاں سے نکلا تو سائم نے دانت پیس کر اس کو دیکھا۔ افتخار حسین کے ساتھ ساتھ سب مرد حضرات حال میں موجود تھے، سب تیاریاں مکمل تھیں۔ افتخار سائیں کی آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھیں۔ ابو سائیں حوصلہ رکھیں،
اسامہ سا ان کی کیفیت سمجھتا پیار سے بولا تو انہوں نے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ کتنی عجیب بات ہے، ہم جانتے ہیں کہ بیٹیاں پرائی ہیں، پھر بھی ہم ان سے اس حد تک اٹیچ ہوتے آتے ہیں کہ بعد میں ان کو رخصت کرنے کے ٹائم ہمیں ہمتیں جواب دے جاتی ہیں۔ اظہار سائی نے کہا تو سب کی آنکھیں آنے والے پل کا سوچ کر نم ہوئیں۔ اللہ پاک بس خیر خیریت سے سب نپٹائے اور ان کو خوش رکھے، شاہ سائی نے کہا تو سب نے زیر لب آمین کہا۔ حمزہ نے ایک نظر وال کلاک پر ڈالی اور گہرا سانس لیا۔ حمزہ، سائرہ نے اندر داخل ہو کر اس کو پکارا تو اس نے سوالیہ نظر تیار کھڑی سائرہ پر ڈالی۔ تم اتنی جلدی ہار باندھنے میں سے تو نہیں ہو حیدر؟ بچپن سے تب تم نے اپنی پسند کی ہر چیز حاصل کی ہے، چاہے وہ زبردستی یا پھر خرید کے، تو پھر اب کیوں خاموش ہو؟ سائرہ کی بات پر حمزہ پھیکا سا مسکرایا۔ آپ ہی وہ چیزیں تھیں جہاں ایک انسان کی بات ہے، باقی میں نے دیکھا ہے وہ بہت خوش ہے، اب اگر میں اس کو خوش بھی نہ دیکھوں تو میں یہ کیسا عاشق؟ حیدر کی بات پر اس نے مسکرا کر اس کو دیکھا۔ بس آج کے بعد کوئی بھی باربی کا ذکر میرے ساتھ نہیں جوڑے گا، کیونکہ آج وہ کسی کی عزت اور امانت بن جائے گی، اور حمزہ حیدر مر تو سکتا ہے لیکن کسی کی امانت میں خیانت اور عزت پر گندی نظر نہیں ڈالے گا۔ حیدر نے کہا، جھٹکے سے واش روم میں گھسا۔ اس کی آنکھوں میں تیرتی نمی اس سے چھپی نہیں تھی، وہ جانتی تھی وہ اپنی بات کا کتنا پکا ہے۔ آج کے دن آخری بار وہ اس کا ذکر کر رہا ہے۔ حمزہ نے شاور کے نیچے کھڑے اپنی آنکھوں کی نمی کو پہچانے دیا۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس پانی کے ساتھ اس کے کتنے آنسو بہے ہوں گے۔ ارشد خان اور باقی خان ودا کے لوگ تیار تھے، مہمان بھی تیار تھے، لیکن اب بھی لڑکیوں کو تھوڑا ٹائم تھا۔ تانیال خان نے ایک نظر پوری حویلی پر ڈالی۔ پوری حویلی نئی نویلی دلہن کی طرح سجی ہوئی تھی، اونچی آواز میں چلتے گانے اور لڑکوں کا شور و غل ایک عجیب سا سما بیان کر رہا تھا۔ آج اس حویلی میں یہ آخری خوشی ہے، تانیال خان نے عجیب لہجے میں کہا اور مسکرایا۔ سالار خان نے شیروانی پہن کر چیک کی تو وہ اس کو تھوڑی سی تنگ تھی۔ یار یہ تو تنگ ہے، سالار نے الجھن سے کہا تو فواد خان نے اس کی طرف دیکھا۔ اب کیا کرے گا بیٹا؟ فواد نے اپنے عکس کو آئینے میں دیکھتے کہا تو اندر داخل ہوتے وجدان اور اخنان نے کہا لگایا۔ ارسل شاہ اور اخنان شاہ کچھ دیر پہلے ہی خان ولا میں داخل ہوئے تھے، جبکہ حمزہ نے تھوڑی دیر تک پہنچ جانا تھا۔ سب کے ڈریسز کا انتظام فواد خان نے کیا تھا، کسی کو کوئی اعتراض نہیں تھا۔ کون سا دوڑا پڑا ہے تمہیں اب ہنسنے کا؟ سالار نے گھور کر پوچھا۔ آپ پر ہنس رہے؟ اتنے موٹے سانڈ ہو گئے کہ شیروانی بھی صحیح نہیں آ رہی۔ اخنان کی بات پر سالار بلبل آ کر رہ گیا۔ فواد اور وجدان کا کہا ہوا میں گونجا۔ خبیث اولاد، سالار نے کہا تو اس نے آنکھیں گھمائیں۔ شکریہ بھائی، اخنان کے دانت نکال کر کہنے پر دونوں نے دانت پیسے۔ تبھی سائم خان اور ارسل شاہ نے اندر قدم رکھا۔ وہ چاروں پارلر میں موجود تھی۔ مہک نے سائم کے میسج دیکھے۔ مسز سائم خان کل آپ بہت پیاری لگ رہی تھی، لیکن آپ کی جو آنکھیں نا مجھے اچھی نہیں لگی۔ مجھے آپ کی آنکھیں پسند ہیں، آپ کو کسی لینس کی ضرورت نہیں۔ میں جب آپ کی آنکھیں دیکھتا ہوں مجھے ایسا لگتا ہے جیسے میں کھلے آسمان میں ہوں، گہرے سمندر میں ہوں، جہاں سوائے سکون کے کچھ بھی نہیں۔ آ رہا ہوں آپ کو اپنا بنا کر لے جانے۔ سائم خان کمنگ زرگونا۔ سائم کے میسج پر وہ مسکرائی۔ بہت اچھی بناتا ہے یہ خان، وہ مسکرا کر بڑبڑائی۔ ہو گیا تمہارا؟ آسما نے گھور کر علیشا سے پوچھا جو کھانے میں مصروف تھی۔ ہاں بس ہو گیا، علیشا نوالا نکلتے ہوئے مشکل بولی۔ اتنے میں دعا نے باہر قدم رکھا۔ ڈیپ ریڈ کلر کے لہنگے میں ملبوس، کانوں میں جھمکے اور بالوں جو جوڑے میں لگائے ڈھالے گلاب کے پھول لگائے وہ نظر لگ جانے کی حد تک حسین لگ رہی تھی۔ ماشاءاللہ بہت روپ آیا ہے تم پر، مہک نے مسکرا کر کہا تو اس کے چہرے پر کئی رنگ آئے۔ اب جا کر تم دونوں تیار ہو جاؤ، ٹائم نہیں ہے، علیشا نے کہا تو دونوں نے سر ہلایا۔ دعا نے اپنا فون علیشا جو پکڑ کر کچھ سمجھایا تو اس نے گھور کر اس کو دیکھا۔ حمزہ رش ڈرائیونگ کر کے خان ولا پہنچا۔ براؤن پینٹ شرٹ میں وہ ملبوس بہت ہینڈسم لگ رہا تھا۔ السلام علیکم۔ حورہ نے حمزہ کو دیکھا تو سلام کیا۔ حمزہ نے جواب دیا اور وہاں سے کھسکنے کی سوچی کیونکہ وہ نظر باز پٹھانی اس کو دیکھ کر یہیں آ رہی تھی۔ سب ریڈی ہیں کیا؟ حمزہ کے سوال پر حورہ نے مسکرا کر کندھے اچکائے اور حمزہ ہوا کی اسپیڈ سے غائب ہو گیا۔ نیہا اس کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ خروشا، وہ اس کو زیر لب کہتی باہر کی جانب بڑھی۔ فواد خان جو ریڈی ہو کر نکل چکا تھا فون کی بیپ پر ایک سرسری نظر اس پر ڈالی، لیکن اسکرین پر لکھے محترمہ فواد کے میسج پر فوراً فون اٹھا کر میسج آن کیا۔ اف یار ظالم، فواد نے اس کی بھیجی کی تصویر جس میں اس کی فل پک تھی برائڈل لک میں، لیکن چہرے کو ہاتھ سے کور کیا ہوا تھا۔ فواد کا دل دھڑکنا بھول گیا۔ دل نے شدید خواہش کی کہ سامنے چلا جائے، لیکن بیچارہ مجبور تھا۔ لوگ کہتے ہیں محبت ایک بار ہوتی ہے، میں تمہیں جب جب دیکھوں مجھے ہر بار ہوتی ہے۔ فواد خان نے بے ساختہ شعر لکھ کر بھیجا۔ تبھی سب اندر داخل ہوئے۔ وجدان نے فواد کی طرف دیکھا۔ آف وائٹ شیروانی پہنے، بال ماتھے پر بکھرے ہوتے، ہونٹوں پر مسکراہٹ، جبکہ گرے آنکھوں میں خماری تھی۔ وہ اتنا دلکش لگ رہا تھا وجدان خان بے ساختہ اس کے گلے لگا۔ ارے چھوٹے خان کیا ہوا؟ فواد نے ہنس کر پوچھا۔
ارسل اور حمزہ حیدر نے اس کے سر پر کئی نوٹ اچھالے۔ میں آپ پر فدا ہو گیا لالا۔ وجدان کی بات پر سب نے کہکا لگایا۔ اسی وقت سالار خان نے اندر قدم رکھا۔ وائٹ شیروانی جس پر نفیس سی کڑھائی تھی، پہنے بالوں جو جیل کی مدد سے اوپر کی طرف سیٹ کیے تھے، انابی لبوں پر دھیمی مسکراہٹ اور نیلی آنکھوں میں امڑتے جذبے، وہ قدرت کا ایک شاہکار تھا۔ ماشاءاللہ بھی ویرے، فواد خان اس کو گلے لگاتا بولا تو وہ مسکرایا۔ یار لالا، میرا آپ پر دل آ گیا، وجدان اس کے گلے لگتا بولا تو افنان نے کہکا لگایا، جبکہ ان سب نے حیرت سے اس کو دیکھا جو ابھی فواد کی تعریف کر رہا تھا اور اب سالار کی۔ دوگلا پن مت کیا کرو چھوٹے خان، حمزہ نے کہا تو وہ تڑپ کر اس کو دیکھ گیا۔ یار حمزہ لالا، سمجھا کرو، دونوں کی آج شادی ہے، شادی کے بعد اچھے اچھے بدل جاتے ہیں، یہ تو پھر بہت اچھے ہیں۔ وجدان نے آنکھ مار کر بات کی تو حمزہ کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ بے فکر رہی، تجھے ہم نہیں بھولیں گے، تو ہماری پہلی بیوی ہے۔ اندر آتے سائم نے کہا تو سب مسکرائے سوائے حمزہ کے۔ استغفر اللہ، مجھے پتا تھا کہ آپ کی مجھ پر گندی نظر ہے، اب اپنی بیوی بنا کر پتہ نہیں کیا کیا کرو گے میرے ساتھ۔ وجدان کی بات پر سب کے کہے امٹے۔ سائم نے کھینچ کر ایک جوتی اس کو مارے۔ سالے کو تو عزت راس ہی نہیں، فواد نے کہا تو وجدان نے اس کو گھورا۔ فادی بھائی، رات میں پتہ چلا گیا کہ کس کو عزت راس نہیں، افنان نے معنی خیزت سے کہا تو سب نے اس کو دیکھا۔ وجدان کے چہرے پر کمینی مسکراہٹ آئی۔ چلا جا آخی، ہم تو چلے، ان کو رات میں ہم دونوں ہی یاد آئیں گے۔ وجدان کی بات پر تینوں کو کچھ گڑبڑ لگی۔ پہلے جا کر اپنے کمرے چیک کرو، کیا پتہ اس نے کیمرے لگا دیے۔ ارسل کی بات پر تینوں کے چہرے کی ہوائیاں اڑی، وہ باہر بھاگے۔ سام تیار ہو کر آنا اب، ارسل نے چیخ کر کہا تو وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ تینوں نے مہک کو دیکھا۔ وائٹ میکسی جس پر گولڈن تاروں کا نفیس کا کام تھا، پہنے ہوئے، بالوں کو جوڑے میں ڈھالے، دوپٹے کو اچھی طرح سیٹ کیے، ناک میں چمکتی ڈائمنڈ نوز پن، وہ پیاری لگ رہی تھی۔ آسمانی میرون کلر کا لہنگا پہنا ہوا تھا، سب کی طرف بال جوڑے میں قید تھے، کچھ آوارہ لٹے چہرے کے ارد گرد تھی، میک اپ کے ساتھ وہ بھی حسین لگ رہی تھی۔ ماشاءاللہ آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں، آپ کا ڈریس بھی۔ ایک پارلر والے نے ان کو دیکھا تو کہا۔ مہک نے مسکرا کر تھینکس بولا۔ ویسے آپ کی ایج کافی کم ہے شادی کے لحاظ سے، اس نے کہا تو پھر تینوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ ہاں تو کیا ہوا، شادی کے بعد خود ہی بڑی ہو جائے گی، علیشہ جو گولڈن میکسی میں ملبوس بالوں کو کھولے ہوئے تھی بولی تو سب نے مسکرا کر سر ہلایا۔ سائم ورزش کرنے میں مصروف تھا، ابھی وہ کمرے کو اچھے سے دیکھ کر آیا تھا، سب ٹھیک تھا، لیکن وہ کہاں جانتا تھا کہ وہ وجدان خان تھا، اس کا چھوٹا خان۔ وہ وہاں وار کرتا جہاں اگلے کو ذرا سا بھی شک نہیں ہوتا تھا۔ سائم کو 20 منٹ سے زیادہ ہو گئے تھے، اگلے ہی پل ٹائم دیکھتا چونکا اور بھاگ کر واش روم میں گھسا۔ سب باراتی نکل چکے تھے۔ پہلے نمبر پہ ایک بلیک کلر کی BMW جس کو اچھی طرح سے پھولوں سے سجایا ہوا تھا، گاڑی کے بونٹ پر پھولوں سے ہار بنا کر اس میں ویر ویڈنگ لکھا ہوا تھا، اور اس کے پیچھے نئی 2 پراڈو تھی جن کو پنک اور ریڈ گلابوں سے سجایا ہوا تھا۔ پراڈو کے بونٹ پر پہلی کار کی طرح ہارٹ بنا کر اس میں F love D اور دوسرے میں S love A لکھا ہوا تھا۔ اس کے پیچھے ارسل شاہ کی کار تھی اور اس کے ساتھ ہی حمزہ حیدر کی کار تھی۔ دونوں کی کاروں کے بونٹ پر ایک ریڈ کلر کا ریڈ لیبل لگا کے اس میں پھول لگائے گئے تھے۔ اس کے پیچھے دانیال خان کی تھی اور قبیلے کے لڑکوں کی کار تھی جو سیم حمزہ اور ارسل کی گاڑی کی طرح سیکیورٹی تھی۔ ان گاڑیوں کی لمبی قطار کے پیچھے ایک گاڑی میں ارشد خان، صنم خاتون، حورین خان اور تیمور خان تھے۔ ان کے پیچھے سائمہ خاتون، زینب، رخسار اور شان خان تھے، اور ان کے پیچھے سلطان خان، نیہا اور آسمہ خاتون، اور ان کی گاڑیوں کے پیچھے قبیلے کے کچھ اور لوگ تھے۔ بارات اتنی بڑی تھی کہ لوگ رک رک کر ان کا دیکھ رہے تھے اور دلہنوں کی قسمت پر رشک کر رہے تھے۔ اچانک سب سے پہلی گاڑی رکی جس میں وجدان اور افنان تھے۔ ان کا دیکھا دیکھی پوری گاڑیوں کی قطار رکی تھی۔ فواد اور سالار اپنی گاڑی سے باہر نکلے، ساتھ ہی حمزہ اور ارسل شاہ بھی۔ کیا مسئلہ ہے، کیوں گاڑی روکی ہے؟ فواد نے دانت پیس کر پوچھا۔ زیادہ اتاولے نہ ہو فادی لالا، ہم سائم لالا کو گھر ہی چھوڑ آئے ہیں، وجدان نے کہا تو سب نے حیرت سے ایک نظر پوری گاڑیوں پر ڈالی جہاں سائم کی پراڈو کا کچھ اتا پتہ نہیں تھا۔ اگلے پل ان 6 شہزادوں کے کہہ پوری سڑک پر گونجے۔ کمال یار، حمزہ تو ہنس ہنس کے دوہرا ہو گیا۔ وجدان نے سر کھجایا۔ اسی نے اتنی جلدی مچائی تھی کہ کسی کو ٹائم ہی نہیں ملا کہ وہ دیکھ سکے کہ سب آ گئے ہیں یا نہیں۔ وہ تینوں ہال میں پہنچ چکے تھے، لیکن ان کو اسٹیج پر لے جانے کی بجائے ہال کے ایک کمرے میں بٹھا دیا گیا۔ سب نے ان تینوں کی نظر اتاری، جو بھی دیکھتا ماشاءاللہ کہے بغیر نہ رہتا۔ اتنی حسین ہو نہیں جتنی لگ رہی ہو۔ آریہ نے پھلجھڑی چھوڑی تو سب نے کہکہے لگائے۔ بدتمیز، تعریف کرنی ہے تو صحیح سے کرنا، علیشہ نے اس کو ایک دھپ مار کر کہا۔ اوہ جننی، آج اللہ کے کرم سے اتنی حسین لگی رہی تو ہاتھوں کو بھی کنٹرول میں رکھ لو، آریان نے چڑھ کر کہا تو وہ تینوں کھلکھلائیں۔ سب نے پیار سے ان کو دیکھا۔ شاہ سائی نے آگے بڑھ کر تینوں کے سر پر ہاتھ رکھا اور مہک کو گلے سے لگایا۔ کبھی کسی چیز کی ضرورت ہو مجھے ضرور بتانا، کوئی پریشانی ہو تب بھی ضرور بتانا، انہوں نے مسکرا کر کہا تو اس نے سر ہلایا۔ ہاں بیٹا، تم تینوں ایک ہی گھر جا رہی ہو، آپس میں اتفاق سے رہنا،
अपना मसला एक दूसरे से शेयर करना, कोई भी कदम उठाने से पहले अच्छी तरह सोच समझ लेना, फिर कोई फैसला करना। याद रखनी, शादी ब्याह कोई बच्चों का खेल नहीं है। इजहार साईं की बात पर तीनों ने सर झुकाया। ये बात अच्छी तरह से याद रखना, आसिफ साईं ने कहा तो तीनों ने सर हिलाया। मामा साईं, अब क्या आदि साईं यहाँ नहीं रहेंगी? सैफ साईं ने पूछा तो महक की आंखें नम हुई। नहीं, अब वो अपने शौहर के साथ इनके कमरों में रहेंगी। आर्यान ने शरारत से कहा तो महक का चेहरा सुर्ख हुआ। रुमान साईं ने मसनूई खांसी की। दुआ ने इनको घूरा। आर्यान ने एक नज़र सबको देखा जो सुर्ख चेहरे के साथ इसी को घूर रहा था। मेरा मतलब वो तीनों अपने शौहरों के घर में रहेंगी खान विला में? आर्यान दांत निकाल कर बोला तो सबने मुस्कुराहट दबाई। प्यारी मेरी बहन, मुझे बहुत याद आओगी, आर्यान ने संजीदा लहजे में कहकर इनको गले से लगाया। दुआ की आंखों में आंसू आए। ना ना दुआ, तीनों खुदा दा वास्ता रोई ना, फरहान साईं ने कहा तो उनकी बड़ी मुश्किल से अपनी आंसुओं को रोका। साइम खान ने एक भरपूर नज़र आईने में नजर आते अपने अक्स पर डाली। वाइट पैंट कोट पहने जिसकी एक साइड और बाजू पर एक धारते हुए लेपर्ड की तस्वीर मोतियों और नगीनों से बनाई हुई थी। फौजी हेयर कट, बाल जेल की मदद से सेट किए, खुद पर परफ्यूम का छिड़काव करके बाहर आए। देखिए, पूरा खान विला सुनसान था। वो नासमझी से बाहर निकला लेकिन वहाँ एक भी कार नहीं थी सवाए इसकी प्राडो के। बाहर खड़े चौकीदारों ने हैरत से इसको देखा। साहब आप यहाँ? उन्होंने इसको देखकर दिल में माशाल्लाह बोलकर पूछा। हाँ, वो सब कहाँ हैं? साइम ने अचंभे से पूछा। वो तो निकल चुके हैं। उनके कहने पर साइम शॉक्ड हुआ। मतलब वो दूल्हे को ही भूल गए? साइम के चेहरे के तासुरात देखकर दोनों चौकीदारों ने बमुश्किल अपनी मुस्कुराहट दबाई। इतने में साइम का फ़ोन बजा। छोटे खान कॉलिंग देखकर इसका खून जला। बोल, अब क्या वो गया है? साइम उठाते ही धीमे लहजे में घुराया। दूसरी तरफ वजदान खसियानी हंसे। लाला सूरी, कसम से नहीं पता था आप आ जाएं। हम बस 10 मिनट की दूरी पर हैं, सब रुके हुए हैं। वजदान की बात पर साइम ने दांत कचकचाए और जन से गाड़ी में बैठा। साहब ये दिन कभी नहीं भूलेंगे, एक चौकीदार ने हंसकर कहा तो दूसरे ने भी मुस्कुराहट दबाई। और हम भी, और उसने कहा तो दोनों हाथ मारकर उस पर हंसे।